हातिम ताई का नाम सुने आप लोग? हातिम ताई की बेटी कैद होकर मदीना आई। हातिम ताई ईमान नहीं लाया था। हातिम ताई का नाम सुने आप लोग? भाई सखी, बहुत बड़ा सखी था, बहुत बड़ा दानी था। उसके दरवाजे से कोई खाली नहीं जाता था। हातिम ताई के दरवाजे से कोई खाली नहीं लौटता था। बेशुमार दौलत का मालिक था और उसी तरीके जैसे अल्लाह ने दौलत दिया था, लुटाने वाला भी था। हातिम ताई की बेटी जंग में कैद होकर मदीना आई। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नजर पड़ गई कि एक बच्ची उधर खड़ी है, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने कंधे से काली कमली को उतारा, एक चादर काली कमली को चादर उतारे और एक सहाबी को दिए कि जाओ उस बच्ची के सर पे रख दो। वो सहाबी सर पे रख दिए। तो सहाबी ने पूछा, या रसूल अल्लाह, ये तो हातिम ताई की बेटी है, ईमान नहीं लाई है। तो अल्लाह के हबीब इरशाद फरमाते हैं, ए लोगों सुनो, बेटी किसी की भी हो, बेटी यहूदी की हो, बेटी नसरानी की हो, बेटी हिंदू की हो, बेटी मुसलमान की हो, बेटी किसी की भी हो, बेटी बेटी होती है। बेटी बेटी होती है। बेटियों की कदर करो। एक नौजवान शादी किया, शादी करके आ बीवी से बोला कि सुना, तुमको बेटी चाहिए कि बेटा चाहिए? तो बीवी बोली कि ये तो अल्लाह की खेती, अल्लाह जो दे दे। दिल नौजवान बोला कि नहीं, हमरा बेटा चाहिए। हमरा, अरे बोलो ना भाई। तो बीवी बोली कि तो इसमें हम क्या करेंगे? बोले नहीं, मेहनत तो हूं करिए ना, कोशिश तुम भी करना। तो बीवी बोली इसमें कोशिश की क्या बात है? ये अल्लाह की खेती है, अल्लाह जिसे चाहता है बेटी देता है, अल्लाह जिसे चाहता है बेटा देता है। ये नौजवान बोला कि नहीं, ये बात सही है, लेकिन हमको बेटा चाहिए। वक्त गुजरता गया, हमल रुका। जब बच्चे की पैदाइश का वक्त आया तो अल्लाह की तरफ से अल्लाह ने नेमत दिया बेटी की शक्ल में। अब बेटी दिया थी, ये नौजवान खाना पीना छोड़ दिया। लोगों ने समझाया कि बाबू देखो, दुख ना मारो, अगर बेटी हुई है बेटा भी होगा, दिल छोटा ना करो, बीवी को माफ कर दो। खैर 2-4-5 दिन में समझ गया, खाना पीना शुरू किया। फिर 1 साल गुजरा, फिर हमल लुका, तब बीवी को समझा दी, समझी ले, पहली बार तोरा माफ कर दूं, अब की बार हमरा बेटा चाहिए, न तो मैं दिल्ली भागी जू। बीवी परेशान थी कि इस नादान को क्या मालूम, क्या समझ में आए कि ये अल्लाह की खेती, अल्लाह जिसे चाहता बेटी देता है, जिसे चाहता बेटा देता है। जब वक्त करीब आया बच्चे की विलादत की, तो बेटी की शक्ल में, और बेटी की शक्ल में जब बच्ची पैदा हुई, मालूम चला दिए, घरे छोड़ दिया। फिर लोग समझा बुझा के हफ्ता दिन के बाद घर ले आया। तीसरी बेटी की जब हमल रुका, ये लड़का पूरे मोहल्ले में ऐलान कर दिया कि सुनो, हमारे मौगी समझा दिया, अगर अब की बार बेटी पैदा भेले तो हम दिल्ली में रुको, यहां ना रुको। तीसरी मर्तबा ये बच्ची पैदा हुई, लड़की की शक्ल में पैदा हुई, और हकीकत में दिल्ली भाग गई, दिल्ली चला गया। लोगों ने इसकी बीवी को समझाया, थोड़ा जामे धन पड़ा, तेज रहो गरम। 2-3 महीने के बाद सपना देखा, ख्वाब देखा। ख्वाब क्या देखा कि हशर का मैदान लगा हुआ है और अफरा तफरी का आलम है, लोग भाग रहे हैं, और 2-4 फरिश्ते इसके बाजू को पकड़ा, बोला यही है, ले चलो। वो इसको पकड़ के लेके जा रहा था, बोला जहन्नम की खाई में तुमको गिराएंगे, तुम ही हो, चलो। घसेट किसको लेके आ रहा, देखा जहन्नम के दरवाजे पे उसकी बड़ी बेटी खड़ी थी। सुभान अल्लाह बोले दबाशा, बड़ी बेटी खड़ी है। वो बच्ची कहती है, मैं इधर से ले जाने नहीं दूंगी, ये मेरे अब्बा है, छोड़ दो। तो फरिश्तों ने कहा अच्छा ठीक है, इस दरवाजे से नहीं ले जाने दोगे, एक दरवाजा और है, उधर से तेरे बाप को जहन्नम की खाई में डालेंगे। दूसरे दरवाजे पे ले गया तो देखता है कि वहां वो दूसरी बेटी खड़ी है। वो बेटी बोली कि छोड़ दो, ये मेरे अब्बा हैं, हम इधर से ले जाने नहीं देंगे। तो फरिश्तों ने कहा अच्छा ठीक है, एक दरवाजा और है, तेरे बाप को उस दरवाजे से गिराएंगे। तो तीसरे दरवाजे पर जब इसको लेके गया तो वो जो बच्ची जो पैदा हुई थी देखे वो बैठी हुई है। बोले नहीं हमारे बाबा जी इन्ना से गिरावा नहीं तुम। तो फरिश्तों ने कहा कि अच्छा एक दरवाजा और है, उधर से तेरे बाप को गिरा देंगे। चौथे दरवाजे पे ले गया और उसको जहन्नम की खाई पे छोड़ा। अब वो खाई में जो छोड़ा फरिश्तों ने, इसके तो जाने निकली। बोली पावा हो, नींद खुल गई, उठ के बैठ गया, पसीना से सराबोर। बची गिलान भैया। बस अब दिल्ली में नहीं रुका, वो टिकट बनाया, घर भागा।
گھر بھاگا 80 اسپیڈ سے گھر آیا, بیوی کے ہاتھ پکڑا, گھر کے اندر لے گیا, بولا ہمارا بیٹا نے چوتھی بیٹی چاہیے. بیوی سوچ لگی رے باپ رے کوئی جادو کر دل کس کی, کوئی تعویذ بھی تھوڑا پلا دے بن سکے. اس کو چوتھی بیٹی اس کو ملی کہ نہیں ہے, انشاءاللہ میں لاسٹ میں بتانے کی کوشش کروں گا. اس لیے نوجوانوں, اللہ کے حبیب کو 4 بیٹی تھی, بیٹیوں سے محبت کرو, نبی کی سنت ہے. الحمدللہ جو نبی کی ایک سنت کو زندہ کرے گا اللہ اسے 100 شہیدوں کا ثواب عطا فرمائے گا. یہ مدرسہ جو کھل رہا ہے, مدرسہ جامعہ رابعہ للبنات, مان گئے میری بیٹی نہیں پڑھے گی, میرا بھائی کا تو بیٹی پڑھے گا. انما المؤمنون اخوۃ, ایک مسلمان دوسرے مسلمان کا بھائی ہے, صحیح ہے. میری بیٹی نہیں پڑھے گی, میرا بھائی کا بیٹی تو پڑھے گا, میرے پڑوسی کا بیٹی تو پڑھے گا, میرے علاقے کی بیٹی تو پڑھے گی, میرے ضلع کی بیٹی تو پڑھے گی. تو قربان جاؤ, اس مدرسہ کو کتنے لوگ بنائیں گے؟ ذرا ہاتھ اٹھائیے, میں دعا کر دوں گا انشاءاللہ. واہ بھائی واہ, سارے لوگ تیار. یہ مدرسہ جامعہ رابعہ للبنات آپ نے وعدہ کیا کہ ہم بنائیں گے. یہ مدرسہ ایسے نہیں بنے گا, سنگ بنیاد ان کی ہے. اب بنیاد سے لے کر کے مدرسہ روم بنانا ہے, بچوں کا ٹھہرنے کی جگہ ہوگی, بچوں کے پڑھانے کی جگہ ہوگی. ہمارے وکیل صاحب داماد برکاتہم یہ اکیلے اللہ والے یہ پریشان ہیں. تو میرے بھائی, یہ مدرسے, یہ مدارس اللہ کے رسول کا گھر ہے, مسجد اللہ کا گھر ہے, مدرسہ رسول اللہ کا گھر ہے. تو ماشاءاللہ ماشاءاللہ ہم آپ سے زیادہ نہیں مانگیں گے, کم از کم 5 آدمی تیار ہو جاؤ. اللہ کے حبیب کا گھر بنا دو, اللہ تیرا گھر جنت میں بنا دے گا انشاءاللہ. ہم نے پہلے کہا تھا, اللہ کسی کا قرضہ نہیں رکھتا, میرا اللہ کسی کا قرضہ نہیں رکھتا ہے, میرا اللہ کسی کا احسان نہیں رکھتا ہے. نیکی کبھی ضائع نہیں ہوتی ہے, کسی کے ساتھ ہو نیکی کر دو, اس کا بدلہ میرا اللہ یہاں بھی دے گا, آخرت میں بھی دے گا. اس لیے ہے کوئی پہلا نوجوان, ہم زیادہ نہیں مانگیں گے انشاءاللہ. 10,000 روپیہ یا 5,000 روپے دینے والا, 10,000 والا یا 5,000 دینے والا ہے کوئی پہلا سخی جو میرا بھائی ہو, اپنے ماں باپ کی سال و ثواب کی نیت, جن کی ماں مر گئی ہے, باپ انتقال کر گیا ہے, وہ چاہتا ہو کہ ہم ایصال ثواب کی نیت سے, اپنے ماں باپ کی ایصال و ثواب کی نیت سے یہ مدرسہ بنا دیں گے. اس دھرتی پر یہ مدرسہ جب تک چمکتا رہے گا, جب تک چلتا رہے گا, اللہ آپ کے ماں باپ کو قبر میں ثواب عطا فرماتا رہے گا. اے نوجوانوں, یہ پیسہ تو مرد کے ہاتھوں کا میل ہے, اور یہ 5-10 ہزار روپے, اور قربان جائیے اگر خدا نخواستہ گھر میں کوئی حادثہ ہو جائے, ارریا پورنیہ ہاسپٹل کا چکر لگانا پڑ جائے, تو 15, 20, 25, 30 ہزار روپے تو یوں ختم ہو جائیں گے, پتہ نہیں چلے گا. آج اللہ کے گھر میں, اللہ کے رسول کے گھر میں دے دو گے, اللہ کے راستے میں صدقہ کر دو گے, اللہ اس کا بدلہ یہاں بھی عطا فرمائے گا, آخرت میں بھی عطا فرمائے گا. کیا پیسہ آ جائے. اے دیکھیے ایک بھائی میرا اور اٹھا ہے ماشاءاللہ, آ جا بھائی آ جا, اللہ قبول کرے. دو ہزار ہی 5,000 ہی. دونوں ہاتھ اٹھا کے نعرہ لگا ہوا, نعرے تکبیر, نعرے تکبیر. یہ ہمارے بھائی عبدالرؤف صاحب 5 سنگ بنیاد میں مدرسے کے لیے 5,000 اینٹ دے رہے ہیں, 5,000 اینٹ, اور 5,000 اینٹ کی قیمت منیمم کم سے کم 50,000. ہے اے اللہ اس سخی کی سخاوت کو قبول کرے نو. اللہ ہمارے عبدالرؤف بھائی کی عمر میں, صحت میں, زندگی میں, گھر میں, کمائی میں, دین میں, یا اللہ برکت عطا فرما. اللہ عبدالرؤف بھائی کے ماں باپ کو کروٹ جنت الفردوس میں اعلیٰ سالہ مقام عطا فرما دے. آمین بولے تو الحمدللہ. بھائی 1,500 والے اور کوئی ہیں؟ اچھا یہ سودا کو سستا کرتا ہوں, 100, 200, 300, 400, 100 روپیہ تو پاکٹ میں ہوگا. اگر یہاں پر جتنے لوگ بیٹھے ہیں, اگر پاکٹ میں ہے, کوئی زبردستی نہیں ہے, پاکٹ میں ہے تو بنا بخیلی کنجوسی کیے ہوئے اپنی جگہ سے اٹھو, اپنی ماں کے نام پر, اپنے باپ کے نام پر. 100 روپے نوجوانوں, کوئی بڑی مشکل نہیں ہے. ناشتہ کرو گے, ایک چائے پیو گے, 100 روپے ختم ہو جائے گا. کی نام بیٹا؟ سالک عالم. اللہ اس بچے کو حافظ قرآن بنا دے. آمین بولے الحمدللہ. ماشاءاللہ. 100, 200, 300, 400, 500 روپے لے کر کتنے لوگ آنا چاہ رہے ہیں, اپنے ہاتھوں سے دینا چاہ رہے ہیں, تو انشاءاللہ اپنے ہاتھوں سے لا کر دے دیجیے یہاں پر, تاکہ یہ ہاتھ بھی گواہ ہو جائے. الیوم نختم علی افواہہم وتکلمنا ایدیہم وتشہد ارجلہم بما کانوا یکسبون. اللہ ہاتھ سے کلام کرے گا, یہ پیر گواہی دے گا, تاکہ یہ ہاتھ گواہ ہو جائے گی. اللہ
تیرے رسول کا گھر بن رہا تھا، تیرے محبوب کا گھر بن رہا تھا، انہوں نے مجھ سے اپنے مال کو نکال کر تیرے راستے میں خرچ کیا تھا. 100 200 300 400 500 1000 2000 دینے والے، آئیے 100 روپے لے کر کتنے لوگ تیار ہیں انشاءاللہ یہ چادر یہاں